الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين خطب شیف تو بعد میں عائشہ ناز شیف نے دو شیر پیش کرنا اور اج نا پروگرام سن کے بڑے دور تو جناب محمد توقیر نظامی صاحب بطور خاص اشتہار پڑھیا نے فرمان لگے میں تما فرمانے نا جو میں وہ نعت سننی ہے تو سب بولوں میں اگرچہ کلام کوئی اور تیار کیتے اسی لیکن اج انہاں نے محبت اور پیار وچ کلام پڑھنے ہاں اور حضور بابا شہید سرکار نے حضور زبان خاموش نہ رہے آواز نہیں آ رہی حضور دے دیا کوئی Yeah.
سونا پھر بھائی مرغا شریف والے ہو تو سارے سونے حضور ولی ادا سے تو سارے سارے علی دادا مر پکڑے چلے اللہ رب
العزت میں حمد و ثنا تو بعد بارگاہ سید الانبیاء نبی آخر الزمان شفیع المذنبین رحمت للعالمین انیس الغریبین راحت العاشقین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور نذرانے عقیدانے کی نچھاور کرنے کے بعد فخر استادات علی نبی علی جگر گوشہ حضور سید ہزارہ سلام اللہ علیہ حضرت گرامی مرتبہ جناب پیر سید مبارک حسین شاہ صاحب جی کا شرف ہو صدر محفل پیکر اخلاص و محبت فخر الخطباء فخر اہل سنت حضرت صاحبزادہ قاضی محمد عبدالحفیظ صاحب چشتی قریشی دامت برکات القدسیہ خطیب مرکزی جامعہ مسجد مورگا شریف فخر اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ مولانا جناب سر نثار صاحب جید شرف خطیب جامعہ مسجد محمد مورگا شریف جملہ مقدر علماء کرام نعت خوانان شیریں زبان یاران طریقت اور بالخصوص ہر دل عزیز شخصیت مجاہد ملت عزت معاف گرامی مرتبہ جناب الحاج چوہدری عزیز الرحمان صاحب جید شرف ہو کہ جڑے اج نے اس مرکزی سالانہ اور سباق نے نقیب محفل بھی اور پیکر اخلاص و محبت ہر دل عزیز شخصیت عزت معاف الحاج چوہدری محمد شمشیر صاحب جید شرف ہو اور پیکر اخلاص و محبت عزت معاف گرامی مرتبہ جناب الحاج چوہدری محمد اللہ دیتا صاحب جید شرف ہو اور پیکر اخلاص و محبت عزت معاف گرامی مرتبہ جناب عزیز گرامی چوہدری احمد صاحب جی تشرف ہو کہ جڑے صاحبزادے نے عزت معاف گرامی مرتبہ جناب چوہدری محمد عبدالرحیم صاحب مرحوم مغفور نے اور رونق محفل نے عزت معاف گرامی مرتبہ جناب حاجی صابر حسین صاحب جی تشرف ہو اور عزت معاف گرامی مرتبہ جناب چوہدری اظہر حسین صاحب جی تشرف ہو اور جملہ جتنے بھی اہل محبت ہو گرامی مرتبہ جناب صاحبزادہ حامد صاحب جناب عبدالسلام صاحب جناب عاصم صاحب اور سٹیج تہرونوں کا فروغ جناب چشتی برادران اور عزیز گرامی محمد زین العابدین صاحب اور جتنے بھی اہل محبت و میں سارے انو مسکین محبت و ذوق اور شوق نال السلام علیکم عرض کرنا اور ایک جملہ سماعت فرما کے سو میں ہمیشہ ایک گل آخنا ہونا اگر منی زبان وچ گناہ کھڑ گیا ہے منا دل لیا کرنا ہے کہ میں ہر بندے نہ سٹیج ابتدا تو لے کے انتہا تک جتنے بھی اہل محبت بیٹھے ہو میں محبت اور عقیدت نال ہر بندے نہ کہنا لیکن یاد رکھو اگر منی ناقص زبان جو کوئی نہ کھڑ گیا ہے تو پریشان نہیں ہونا سہارا نے بابا نے کچہری سارے نہ لکھے محبت اور عقیدت نال چند لمحات میں حاضری ہے مقصد صرف حضور سلطان العاشقین برہان الواصلین امام الفقراء حضرت بابا شہید بادشاہ رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے حضور حاضری ہے اور آپ نے وساطت نال اللہ فضل فرمایا ہے کہ سانے عزت معاف گرامی مرتبہ جناب چوہدری عبدالرحیم صاحب مرحوم مغفور کہ جنہاں نے بہت زیادہ خدمات اختتام تے ایک واقعہ بھی جناب نو سنا سا اور انشاءاللہ جو وقت حضرات نے ماہ ارشاد فرمایا ہے اس کے اندر فقیر الحمدللہ 11 بجے پہنچ گیا سا اور اس وجہ تو وقت تک پہنچیا کہ یہ مرغا ساڈا اپنا تھا اور اتھے کسی حوالے نال بھی کوئی پابندی نہ معاملہ نہیں لیکن میں تساں سارے نے ذوق اور شوق اور مزاج نے مطابق انشاءاللہ میں گفتگو کرسا میں چاہ سا کہ بر وقت دعا ہو جائے لنگر تقسیم ہو جائے اور سارے بر وقت ان کے پیشی بھی پڑھ سکی ہے اللہ محبت اور ذوق شوق نال کہہ دیو سبحان اللہ حضرات گرامی میں جڑی آیا ہے کریمہ پڑھی ہے اس نے حوالے نال چند معروضات میں فقیر انشاءاللہ پیش کرسا کھنیارا شریف پیارا ساؤنڈ سسٹم ماشاءاللہ اللہ تعالی انہاں نے رزق وچ کاروبار وچ ہور برکت عطا فرمائے بڑا خوبصورت انہاں نے ارینج کیتا ہے اور بالخصوص جتنی بھی انتظامیہ ہو دربار بابا شہید بادشاہ رحمت اللہ علیہ نے سارے انہوں میں خراج عقیدت پیش کرنا اللہ ہر ایک نے حاضری اپنی بارگاہ انعام کے اندر قبول اور منظور فرمائے ایک جملہ بولنے لگا جملہ ایک شعر ہے
میں ہمیشہ بابا صاحب کا ذکر کرنا، لیکن آج بابا صاحب نے مرید نی بارگاہ کے فقیر میں شعر پیش کیتا سی، وہ میں شعر پیش کرنے لگا کہ لوگ کون ہونے، ذرا محبت رکھو سبحان اللہ، ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ، حضرت خواجہ امیر خسرو، اہل محبت اور اہل درد جانے میں اللہ نے قرآن پڑھنے، لیکن ایک میں شعر پڑھ لگا کہ جنہ بارگاہ میں تسی آئے ہو علم کو اسی اتنے اچھے کر کے درباری علی اپنی شکایت حاضر ہوئے ہیں، تسی اپنے کاروبار اپنے معاملات چھوڑ کے اج نے دن اس فقیر نے خدمت حاضر ہوئے ہو، حاضر ہوئے ہو حضرت خواجہ امیر خسرو نے جڑا توتی ہند ہے اس نے بڑا سن ایک شعر ان لوگوں نے بارگاہ چ آکھیا ہے، اس نے آکھیا ہے تو آ شاہ کے بر ایوان کثرت کثرت کثرت، پنجابی میں شعر پنجابی ترجمہ کر سکتے تو سنا کلیجہ ٹھر ویسی ہر ویسی وا شاہ شاہ حضرت خواجہ امیر خسرو کا شعر ہے، خسرو مرد کلندر ہوئے ہیں، حضرت شاہ نے صاحب الدین اولیاء نے ارشاد فرمایا اگر رب نے قیامت کے دہاڑا میں کوئی پوچھیا پوچھیا نظام الدین کو مائی کے گھر میں میں چپ کر کے خسرو والا اپنی بارگاہ پیش کر پیش کر پیش کر کبوتر بنے رحمت اللہ علیہ فرمانے نے جو وہاں سے کہا سے تیرے لو لگائے سارے دی آواز ہے در در تڑپن پڑھ لو جو وہاں سے کہا سے تیرے لو لگائے خدا گواہ شعر پڑھنا پڑھنا سڑا شوق ہے، شوق ہے اور قرآن و حدیث کے مطابق گفتگو کرنا سڑا پسند ہے، بڑے رہمان فقیر نیا سماعت فرماسو
فرماسو اگر میں اگر میں اگر میں ڈائریکٹ کوئی کرامت پیش کر سا بزرگانی گل سے فقیر نہیں کسے اللہ نے ولی نہیں تو ممکن ہے کوئی بندہ آپ ہے بھئی چلو جی نہ مسلک ہے خبر ہے کس طرح آج کل ہوا چل رہی ہے یہ تو کو جی بھئیے بولوں پیرا فقیرا نے کرامتا بیان کرنے رہے فلا تد بھائی فلا اڈیا فلا یہ کیتا فلا وہ کیتا ساڑے کل سب تو پہلا مرکز اللہ نہ قرآن استدلال نہیں پہلی جگہ علماء بیٹھے اور میں کدے بھی جڑے دائیں بائیں علماء اہل سنت جلوہ فرما میں نے جوڑے سے لے کر علامہ شکیل آدمی میں کدے بھی نے سامنے بیٹھ کر تقریر نہ کرنا ماں کیونکہ سانس نہ پرابلم ہے ایسے اس وجہ تو میں بیٹھا میں نے کل مانگ رچا سا علماء جلوہ فرما میں مشکیل انہوں سبق سران لگا اگر محبت نہ کہہ دے سبحان اللہ کرامت رب کعبہ نے قرآن وچ بیان فرمایا آؤ میں ایک واقعہ پیش کرنے لگا اس کے بعد پھر میں جس فقیر کی گل کرتا ہوں انشاءاللہ تسی چشمے ترگل اور اپنی نگاہ وچ جھکا کے تسی تے ہی سارے منن والے بابا شہید بادشاہ میں تے ویسے بھی تساں پتہ ہے حضرت قبلہ الحاج چوہدری عزیز الرحمان صاحب اللہ دیتا صاحب اور قبلہ شمشیر صاحب اور سمجھ لیں محمد شمشیر صاحب کبیر صاحب کدے تنقیدی گفتگو نہیں کی تھی اور میں آپ نے شکریہ ادا کریا کہ آپ پچھلے تو پچھلے جمعہ بطور خاص دربار عالیہ پڑی سے تشریف لے گئے عشق اور محبت بخشیاں اور چوہدری محمد عبد الرحیم صاحب مرحوم مغفور واسطہ دربار عالیہ دے دعا ہوئی ہے اور بی سی او لوگوں نے پھر دعا سیکھی ہے اللہ نے درجات بلند فرمائے میں بڑا سونا قرآن کا واقعہ پیش کرنے لگا اور قرآن نے خود ہی نہ ولی نشان بیان فرمایا میں گل کرسا سکم ہوسی کمی ہو سکنی ہے وقت نہ کوئی ڈاکٹر مفکر یا کوئی پروفیسر گل کرسی تے کمی ہو سکنی ہے لیکن جو بات اللہ نے قرآن کی کتاب وچ کمی ہو سکنی ہو سکنی ہو سکنی سب تو پہلے ایک پہلے یاد کر کے مرغا شریف اللہ کلیا سنان لگا پیش کرا کلیا کلیا پہلے یاد کر سو تے نتیجہ آخر وچ کر سو منی بولی سمجھ آنی تھوڑا جا ایکو بن کر سو میں گل سمجھا سا سر لا سا پھر انشاءاللہ تسی ایکو آن کسے دور میں کسی الجبرا پڑھنے ہونے ہیں ہوں پتہ نہیں یہ کدھر ہونی ہو سی میتھ وچ اے کلیا ہونا ہے اے کی دو جمع بی کی دو جمع دو اے بھی کلیا تے تھیوری یاد ہو نہیں تے پوری مشق حل ہوے نہیں جس طرح کلیا یاد نہ ہوے پھر رٹے لاوے کدے سوال حل نہیں ہوگا آؤ میں کلیا تو سنان لگا یاد کر کے نو کلیا اے تھیوری یاد رکھو تمام انبیاء چوں اور عقیدہ بھی یہی ہے کلیا تھیوری اور ویژن اور سب کچھ یہی ہے تمام نبی چوں افضل نبی زہرا نے بابا آمنا نلال تاجدار ختم نبوت فخر الانبیاء جناب محمد رسول اللہ نہ ہوتا در محمد کا تو دیوانے کہاں جاتے خدا سے اپنے دل کی بات منوانے کہاں جاتے خدا سے اپنے دل کی مات بات منوانے کہاں جاتے چلو اچھا ہوا ہے نہ کہ ساغر کام آئی ہے وگرنا دیوان محمد حشر میں پہچانے کہاں جاتے اور بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے نہ خدا بن کے ابلتے ہوئے طوفانوں میں یا رسول اللہ کشتیاں پار لگانے کے لیے آپ تمام نبیوں چوں افضل نبی حضور نے ذات تمام امتاں چوں افضل امت تسی جو فانو مبارک ہوئے حضرت خواجہ غلام فخر الدین سیالوی اس مقام تے ارشاد فرمانے الہی فخر کروں کتنا شکر کتنا کروں شیر ذوق ہے سننا تے میں پیش کرسا محبت نال کہہ دو سبحان اللہ او چوہدری صاحب بیٹھے لنگر تے ہن تاں ہی لبسی جے میں اٹھسا تے ہن اٹھنا تو پہلے ہن لنگر لبنا ہن بالکل ہن اسی بیٹھ گیا حضرت پیر نصیر صاحب نے فرمایا اجل بھی آج ہم کو اٹھانے پر نہیں قادر اجل بھی آج ہم کو اٹھانے پر نہیں قادر ہم آج ان کے بٹھائے بیٹھے خدا کے واسطے خدا کے واسطے اب کھول ان پہ بابے عطا بابا شہید بادشاہ نے بار بار چرس پہ کرنا خدا کے واسطے اب کھول ان پہ بابے عطا جو دیر سے تیری چوکھٹ پہ آئے بیٹھے ہیں اور وہ ایک ہم ہے کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے یہ ایک ہم ہے
ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے۔ انشاءاللہ محبت نال کہہ دے سبحان اللہ، چوہدری صاحب نے محبت ہے، انہاں نے دل نے اندر درد نہیں کیفیت ہے، میں انشاءاللہ سرنی طرف آن لگا، ذرا گر نال کہہ دے سبحان اللہ۔ ہاڈا کھلارا بہت بڑا ہونا ہے تے ولیٹنے والے ٹائم ڈیڑھ گھنٹہ لگ رہا ہے، لیکن میں انشاءاللہ شارٹ وقت وچ گل مکان لگا۔ محبت والی وہ رگاہ والے سارے ہی محبت والے لوگ بیٹھے ہیں، علی دادا صاحب نے بارگاہ وچ بس حاضری دینی ہے، ذرا محبت نال بولو بھائی سبحان اللہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سورہ نمل نا واقعہ پیش کر لگا، اللہ نا قرآن، آپ نے ملکہ بلقیس کو اسلام نے حوالے نال پیغام بھیجا، ملکہ نخرا ٹخرا کی تس، تو پتہ ہے نا گرائن کسی بڑے بندے نا تعلق تھندارے نال ہوئے تو مڑے گی مسکین اور کھگڑ نہیں دینا، آنے ہوئے تیڑ بڑ نہ کرے، ارے اچھی نیوی گل کی تھی تھندار مڑا سنگی ہے کل ہتھکڑی لوا چھوڑ سا، تو وہ ملکہ ہی نخرا اس نے حق بننا یا اس نے کیا ہے، مسلمان غریب غربے لوگ ہیں، میں نے دعوت قبول کرنی ہے، پر کسی فقیر نے آکھے ہے کہ رچھا نے ول کلندر جان دے، شیرے سوا شیر ٹکرے تو سواد آ رہے ہیں، رکھ کے بولو سبحان اللہ۔ آپ نے جس ویلے پیغام ملیا فرمایا اچھا علماء بیٹھے، آپ نے اپنی ساری کابینہ بلا کے دی، محفل لا کے دی ہے، جن بھی موجود ہیں پریاں بھی دیو بھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے امت نے ولی بھی بیٹھے، آپ نے سوال کیتے توجہ چا سا، ذرا محبت علی کمال سوال نہ جواب دے سو، نبی نہ مقام زیادہ ہے یا امتی نہ، میں سرنی طرف آن لگا، نبی نہ مقام زیادہ ہے یا امتی نہ، محبت علی بولو عزت امام گرامی مرتبہ جناب چودھری نثار علی خان صاحب محفل اندر تشریف لے آئے، اللہ تعالیٰ انہاں نوں عزت اور شان عطا فرمائے، بڑی بے حد خوشی ہوئی ہے کہ آپ تشریف لے آئے، میں گیا پوچھنا یا پہ سنیاں کنوں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے آمد قبول اور منظور فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ نے سلامتی عطا فرمائے، اے ساڈے چودھری صاحب جڑے ساڈے نال راضی، تو سارے سنگی آخر لگے چودھری نا کہ نہ ایک چودھری روسے نو، لیکن ان شاء اللہ بھی راضی ہو، ویسے محبت نال کہہ دیو سبحان اللہ، رکھ کے اتنا وہ یار ہے جی راضی ہوگا، جنہ کا اللہ راضی ہو رہے ہیں، جنہ کا حضرت بابا بادشاہ صاحب راضی ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے سلامتی عطا فرمائے، رکھ کے بولو بھائی سبحان اللہ۔ میں محبت کی طرف، نبی کا مقام زیادہ ہے یا امتی نہ، اچھا بولے بھائی، والدین کا مقام زیادہ ہے یا اولاد نہ، استاد کا مقام زیادہ ہے یا شاگرد نہ، پیر نہ مقام زیادہ ہے یا مرید نہ، آج کل ویسے مرید بڑے ڈیجیٹل ہو گئے، وہ آنے ہوں پیر سارے پیچھے ٹور ہے، محبت نال بولے بھائی سبحان اللہ، اگر نبی کا مقام زیادہ ہے تو سلیمان علیہ السلام خود تخت کیوں نہیں آنے، پیغمبر خدا نے آپ نے ارشاد فرمایا میں ملکہ بلقیس نہ تخت چاہیے، وہ آن سکنے صرف دسنا ہے چاہنے مرغا شریف علیو، اگر مڑے امت نے ولی وچ اے طاقت ہے پلک چپکڑ تو پہلے آن سکنے کہ تاجدار ختم نبوت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت نے ولیاں نہیں طاقت نہ کوئی اندازہ کاری نہیں سکتا، حضرت بابا بادشاہ شہید بادشاہ آپ نے طاقت نہ کوئی اندازہ کاری نہیں سکنا، ذرا محبت لگیا دو سبحان اللہ۔ مورگاد شیو دے رہن والے سید عالم دے غلاموں زہرہ دے بابا نل پیار کرنے والے آقا کائنات المحبت کرنے والے حضور سلطان العاشقین برہان الواشرین حضرت بابا شہید بادشاہ رحمت اللہ علیہ دے رستے آر والے میں اللہ دا قرآن پیش کرنے لگے، میری گل دے اندر کمی ہو سکتی ہے، وقت دا کوئی ڈاکٹر مفکر گل کرے کمی ہو سکتی ہے، میں اللہ دے ولیاں دی شان پیش کرنے واسطے اللہ دے قرآن دا سہارا لے، اے اللہ دے کتاب جس کی عظمت اور شان خود اللہ بیان فرما رہے ہیں، خالق کائنات ارشاد فرمانے والے فی اللہ ارشاد فرمایا میرے حبیب دے غلامو جڑی کتاب میں اپنے محبوب تے نازل کیتی ہے اس کے اندر کسے قسم دے شک اور شبہ دی گنجائش نہیں، اے او کتاب قیامت تک ایک ایک لفظ دی حفاظت دا ذمہ خود خالق کائنات نے اٹھائے، مرغا شیر رہن والے سید عالم دے غلامو تاجدار کائنات نال محبت کرن والے امام الانبیاء نال پیار کرن والے اللہ دے نبی نے جناب سلیمان علیہ السلام آپ نے اپنی کچہری لگائی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میرے محفل اندر بیٹھن والے مینو ملکہ بلقیس کا تخت تھوڑے جے ویلے چاہیے، میں توجہ چاہاں گا مرغا دے رہن والے سید عالم دے غلامو آپ کی محفل دے اندر افرید جن کھڑا ہویا اور
رسد پیغمبر خدا مینو اجازت دیو میں ملکہ بلقیس کا تخت لے کے آواں گا. اللہ دے نبی نے ارشاد فرمایا فرید مقصد لے آنا نہیں, دس نفر کتنا لاویں گا, دیر کتنی لاویں گا. عرض کرتا ہے سونیا اے جلسہ ختم ہونے تو پہلے, اے محفل ختم ہونے تو پہلے میں ملکہ بلقیس کا تخت لے آواں گا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نہیں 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 بڑی دیر ہو جائے گی. اس کو پہلے ملکہ بلقیس کا تخت چاہیے. حضرات اکرام اللہ نبی نے محفل اگر مینو اجازت دیو میں ملکہ بلقیس کا تخت سینکڑوں میل دور لے آواں گا. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا مقصد محبت بیٹھے ہوئے برقیا ہاتھ بن کے رس کرتے کبھی پلک جھپکن تو پہلے تخت آئے سارے مورگا لے اپنی اپنی جائی بہ کے پلک جھپک تکو ٹائم کتنا لگا. قرآن کہہ رہی ہے آصف بن برقیا پلک جھپکن تو پہلے تخت آئے. نبی خدا آصف نے صرف اے ساری کہانی کہاں پائی ہے کہ نبی آخر سما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام پتا چل جائے اگر مرے طاقت ہے تو پھر حضور نے امت نے ولیاں نشان کی. باقی رہی گل سننے نہیں دوروں سننے کے نہیں, یہ کیڑیاں نہیں سردار سن سکنی ہے, چیوٹیاں نہیں سردار قرآن پیاسنے وانی ہے ساریاں اس گھٹن چھت میں جو سلیمان لشکر سے اتنے سینکڑوں میل دور تو اگر وہ سماعت کر سکنی ہے تو محمد عربی نے غلام بابا شہید بادشاہ کو نہیں سکتی. ساڈے ماشاء اللہ اتنے بہت سارے لوگ بیرونے ملک رہے ہیں, میں تو پتہ کدے تنقید نہیں کی پر ایویں گل آ گئی ہے تو نکی جی سنا سنا کدے اجازت ہوئے
مسلک تے مسلک ریا مڑی محفل وچ کسے مذہب نامی کوئی بندہ بیٹھا ہوگا ہیں یہودی عیسائی ہندو سکھ کسے مذہب نہ بندہ بیٹھا ہے اس میں زہرا نے بابا نے پیار دیا گلا سنا میں دسنا ہے نبی آخر زمان آپ نے اسلام تلوار نہ نہیں بلکہ محبت نہ پھیلائی میں گلوں گل آ گئی تو بڑی سونی گل سرا لگ سی تاک سوا پیر جی ایک گل تو سنانی چاہیے چودھری عزیز الرحمان صاحب بھی فرما سن بھائی باقی تقریر ایک پاس ایک گل ایک پاس اتو ہی میں دادا صاحب نے حضور حاضری لوا کر دلالی گل بالکل سٹاف کرنے لگا محبت نہ بولو سبحان اللہ ساڈے سنگی تکو میں سنگی پیاہنا رائے ونڈ والے کیڑے چکولی میں تو پیار کی گل سنا لگا اچا بولو سبحان اللہ رائے منڈا نہ کنوں تے دو خیال آنے نہیں ایک ترنے والا تے ایک دورا میں ترنے والی گل کرنی نہیں محبت نال بولو سبحان اللہ او سنگی گئے لندن اتھے مورگان نے لوگ بھی بہت سارے یورپ وچ ہونے لندن گئے تو نے گورے مسلمان کر کے دا اس کے کیتا اس کلمہ پڑھایا نے اس آنے تنا جڑا اسلام ہے نا آلے کچے ہے آخر تک بڑی گل سمجھ آوے تا کہہ دے سبحان اللہ محبت دی آواز آئے بھائی سبحان اللہ وہ نورانی چہرے والے بزرگ بیٹھے انہوں نے دعا چاہیے کھڑ کے بولو سبحان اللہ اس اسلام قبول کیتا اس آنے یہ اتنا اسلام اتھے انگلینڈ پکنا نہیں پکسی تے جل پاکستان اتھے پکا سا اس آگے کتھے وینا پیسے انہوں نے آکھے رائے وینڈ اتھے ویسے ویسے تو پتا بھائی گرمیاں اٹا ول پکنیاں سردیاں پکنیاں کوئی نہیں اس آگے اچھا اس والے بادشاہ ٹکٹ کٹایا لندن ٹو لاہور گل ہے دل نہیں اکھ نال سننی دل نے کان نال سننی ہے اور دل نہیں اکھ نال ادھر من در تکنے محبت نال بولو سبحان اللہ رائے ونڈ پہنچ گیا تو پتہ لاہور نی گرمی بڑی ڈاڈی ہوندی ہے وہ نواں نواں اس اسلام قبول کیتا اس آگے اور تہاڑے نہیں پلگ نہیں تو کی کریے اس آگے چلو اللہ نہ قرآن ہی پڑھنے سٹے تھی آواز آئے سبحان اللہ قرآن پاک اس پڑھنا شروع کر دیا گل بڑی چوٹھی والی سایا نہیں کرنا قرآن پڑھنے اور پڑھنے جب سورہ نمل تک پہنچے ہیں پر پتہ قرآن پاک نے ٹرانسلیشن ہر زبان وچ ملی ویل جب پہنچے ہیں اس پڑھیا انا اتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک اس اپنے امیر سدیا اس آکھیا ادھر آئے نا تاکہ کی ہویا خیر ہوے اس آکھیا باقی تمام قرآن سمجھ آ گیا ہے نماز روزہ حج جہاد معاملات یہ پلک جھپڑن تو پہلے تخت کی جائے تو اٹھا کے صحیح بول سبحان اس امیر اپ سوری پہ گئے اس آگے بنے پھسایا اس آگے دس سے تخت کی پلک جھپڑن تو پہلے سینکڑا بھی رستے ریگستان بھی پہاڑ بھی سمندر بھی دریا بھی ایسا پتہ ہے گورے بڑے ڈاڑے ہونے اے والے نہیں کھل دیڑے کر رکھ دے نہ او دیڑے تے چنے تے کنی منجو نال بڑی تحقیق تے بڑے ریسرچر لوگ ہونے اس آکھیا ماں دس ایتھے بہ کے تخت کی جائے اس آکھیا آیا آیا تو پڑھی گل اس آکھیا نا بابو میں اتنے دور اسلام پکا کے آیا تے پکا کے تے ٹھکور کے بیٹھا اے میں بھی نہ مارا میں اے تے بہنا ہی نہ اے میں تو سن گل سنا کے بیٹھا اے جی محبت نال بولے سبحان اللہ اس بڑا چپ کر گیا اس آکھیا یار پڑھی جو اللہ تعالیٰ درجے دیسی آتی ہیں نیکیاں ورسن نہیں اتنے اس پھر آ کے اس آکھیا دس تخت کی جائے اس آکھیا تو چاچا لگنے کی جائے ایک بار جی آکھیا پڑھ پر وہ مطمئن آیا ہوں گل میں سرا لان لگے وہ بڑا پریشان آیا اس آکھیا میں رائے ہن دے سکین آدھا پر تخت نہیں دسیا کہ یہ پلک جھپکڑ تو پہلے ہوں جناب ریٹرن ٹکٹ آنے والا وقت پورا ہو گیا انہاں رضائیاں تلائیاں چاہیاں اللہ نے کرنی ہن لاہور ضلعے نے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئر پورٹ اللہ نے کرنی اس گلی کے داخل ہو گئے جس گلی کا تا گنج بخشا دربار اس اپنے امیر ہیں نہیں بولوں لگا تے داتا صاحب نے دربار ایک میں جملہ بولن لگے اہل علم بیٹھے رہن بیٹھے جس غوث پاک نے یار بھی تسی کرنے ہو نا حضور داتا گنج بخش غوث اعظم تو پہلے ہو تے غوث اعظم نے فرمایا اگر علی حجویری بڑے زمانے میں چھونا تو میں بیعت کر کے حضور خواجہ غریب نواز جس وقت غوث پاک نے ملاقات ہوئی ہے معین الدین چشتیہ الوداع ہونے لگے تو غوث پاک فرمایا فرمایا معین الدین باقی گلہ ساریاں ٹھیک ہیں ہندوستانی سرحد ایک شیر بیٹھے اس کا خیال رکھے اور حضور خواجہ غریب نواز کا یہ شعر ہے جہاں ہم نے کہا ان کا سر لا کے پڑھ سا اور خواجہ معین الدین چشتی مدینے پاک تو سدھ اجمیر نہیں گئے علی حجویری نے قدمہ جان کے چلا کٹا محبت کہہ دو
ਓਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਨੇ ਮਜਮਾ ਬਸ਼ਕ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਨੇੜਾ ਆੜੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗਾ ਖੜਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਸ ਗੋਰੀ ਆਖੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੁਸੀਬਤ ਪਈ ਆਸਮਾਨ ਸੇ ਗਿਰਾ ਖਜੂਰ ਮੇ ਅਟਕਾ ਗਏ ਤਖਤੇ ਨਾਲ ਰੌਲਾ ਪਾਈ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬਰੇਲਵੀਆਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸ਼ਿਰਕ ਡਾਟਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਬਰੇਲਵੀ ਆਣ ਕੇ ਸ਼ਿਰਕ ਕਰਨੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਅੱਛਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਤਕਸਾ ਯਕੀਨ ਕਰਾਂਗਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮਿਲਨੀ ਇਸ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਕੀਆਂ ਸੰਗੀਆਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਵਿੰਨਣ ਦਿਓ ਕੱਕੇ ਆ ਜਾਨ ਫੜਾਓ ਉਸ ਅਮੀਰ ਆਖਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਵਿੰਨਣ ਨਾ ਦਿਓ ਅਗਰ ਦਾਤਾ ਨੇ ਕਦਮਾਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦਾਤਾ ਨੇ ਕਦਮਾਂ ਚ ਗਿਆ ਕਦੇ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਮੁੜਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਨਾ ਨਾ ਪਿਆ ਤਾਂ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਉਸਦੀ ਮਾਂ ਨਾ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ गरम गरम हवाड़ भी निकलनी है तो मुका पोच मां मिल मां बड़ा मंदा लगा है उस आख्या बेजी है बस है दरबार से हाजरी दे के मुड़ना नाल ही फोन बंद हो गया सीधा दाता ने कदम च गया तो लम्मा क्यों लगा है ਕਿਉਂ ਚੋ ਨਿਕਲ ਕੇ ਪਲਟਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਥੰਮੇ ਨਾਲ ਕਲੰਦਰ ਬੈਠੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਗੋਰੇ ਇੱਧਰ ਆਓ ਇੱਧਰ ਇੱਧਰ ਆਓ ਸਾਖਿਆ ਦਸ ਤੱਤਾ ਪੀਸੇ ਕੇ ਠੰਡਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਸ ਗੋਰੇ ਆਖਿਆ ਸਾਖਿਆ ਤੱਤਾ ਪੀਸਾ ਉਸ ਫਕੀਰ ਆਪਣੀ ਗੋਦੜੀ ਵਿੱਚੋਂ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਏ ਹੈ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਆਸਮਾਨ ਦਰ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੱਥ ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਕਾਫੀ ਦਾ ਕੱਪ ਜਿਸ ਵਿੱਚੋਂ ਹਵਾ ਰੁਕੀ ਨਿਕਲਣੀ ਹੈ ਗੋਰੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਲੁਸੀ ਵੀ ਨਿਕਲ ਗਈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ 8000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਡਨ ਮੇਰੇ ਕਿਚਨ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਕੱਪ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਕਾਫੀ ਪੀਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਹਵਾ ਰੁਕੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਫਕੀਰਾਂ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਫਕੀਰ ਤੜਪਣ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਲਕਾ ਬਿਲਕਿਸ ਦਾ ਤਖਤ ਆਸਫ ਬਿਨ ਬਖੀਆ ਕੋਲ ਜੇ ਫਲ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਲਾਂਦੇ ਇਹ ਮਸਲੇ ਰਾਏ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਮਸ ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਸਿਰ ਪੜ ਕੇ ਗੱਲ ਚਾਰਿਆ ਗੰਜ ਬਖਸ਼ੇ ਫੈਸੇ ਆਲੂ ਮਸ ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਗੰਜ ਬਖਸ਼ੇ ਫੈਸੇ ਆਲੂ ਮਸ ਹਰੇ ਚੌਕਟ
تو جملہ محسن باقی سارے ثواب رہنے دو بہن جی بخشے فیض آلہ مجھے حق میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دے تیرے نام پر مٹا ہوں مجھے کیا غرض نشان سے تو ہزار بار ٹکڑا میرا سر یہیں جھکے گا میرے سر تو ہے محبت تیرے سنگی آسمان سے بہن جی بخشے فیض آلہ محبت فرمایا کرے زمانے چ ہونا تو میں بیعت کر کے حضور داتا گنج بخش جدر بھی کوئی ملنا ہونا تو گیا کرو تو منہ اسلام عرض کر سکتا میری تقریر ختم ہے میں آخری جملہ پیش کرنے لگا اور میں کدے یہ جی گل نہیں کی تھی منا مزاج چودھری صاحبان نو پتہ ہے خدا گواہ میں بابا صاحب نے قدمہ جب بابا شہید بادشاہ رحمت اللہ علیہ نے قدمہ میں بیٹھا یا تن پتہ ہے بھائی جھوٹے تھے اللہ نے ہزار مرتبہ لعنت ہوئی ٹھیک ہے میں اٹھ سال تو تھے آن لگا حضرت حضرات پتہ ہے سارے پتہ ہے کدے بھی اشارتن بھی میں کدے اجی گل نہیں کیتی خطاب نے حوالے نال ساڈے سنگی نالے نے آخنے پیر صاحب اسی اتنے اتنے ہزار ڈیمانڈ کرنے ہیں تسی ایویں ہی منگ کے دگو میں آکھیا نہیں میں نے خواجہ غریب نواز دینا چھوڑ کے تو اس میں لوکاں کول منگ کے میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی پہ ناز ہے مجھے ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ بندہ نواز ہلکا جی ابھی یہ سارے منے مزاج جاننے اور یہ سمجھنے چودھری صاحبان کے پیر صاحب ساری عزت نے بیال اس نے تشریف لے گئے اور شاید کوئی بندہ کہہ کہ خبر ہے پیر صاحب یہ گل کیوں سنان لگے لیکن میں محبت بھی سنان لگا گل ہوئی ہے تو سنان لگا اس تو پہلے بھی اسی آنے رہے ہیں ختمات ہے درودات ہے سلسلے ایسا کدے جی کوئی گل نہیں کی آپ تشریف لے گئے پڑی شریف پچھلے دسیا چودھری محمد عبد الرحیم صاحب نے بارے چ تو میں اتھے ہی بابا جی صاحب نے تاجدار پڑی شریف حضور امام الفقراء حضرت خواجہ قاضی احمد دین صاحب تاجدار پڑی شریف قبر قدمش لوک ہے میں رس کی تھی جی انشاءاللہ جدر میں عرس بابا شہید بادشاہ تا آسان ہے میں بابا جی صاحب نے چوکھڑ تے جڑی چادر ہے او میں جناب چودھری عبد الرحیم صاحب نے قبر واسطان صاحب دیکھیا کہ ہن تھوڑی دیر تو پہلے سا چادر پوشی کیتی ہے اج صبح نماز فجر تو بعد میں قبلہ مائی صاحب نے عرض کیتی ہے کہ میں تھوڑی دیر آرام کر سا تو ماں خوشی تقریباً 8 بجے ماں بیدار کرے مائی صاحب ارشاد فرمان لگیاں ٹھیک تو میں ہاں بچ کے پہ دیکھنا کہ کوئی بزرگ تشریف لے آئے بزرگ تشریف لے آئے تو میں ہاتھ بھی چادر پہ دے منا رب گواہ ہے میں کدے لگی لپٹی نہیں کیتی نہ میں پہلے اپنی گل کر چھڑی اس تو پہلے اساں کدے نہیں گل کی تو ماں چادر عطا فرمانے اے چادر چودھری عبد الرحیم صاحب نے قبر تے ڈال دی ایک نورانی چہرے والے بزرگ میں سنگیا موجود ہے اس آخر میں آخر یہ چادر کہنا اس چادر آدھی ہے میں آخر فٹ من خیال بچا ہے میں آخر یہ چادر نہیں پھر اس چادر آدھی ہے اے ماں صاحب گڈی چلانے پہ ڈاکٹر باسو صاحب بیٹھے یہ گڈی بچ بیٹھے پھر اس ایک ہور چادر آ سرخ رنگ نے میں آخر یار یہ چادر موڑا من خیال بچا ہے میں آخر خواب بچے میں چادر تو نہیں تکی میں اتو مائی صاحب مل گیا تو میں سیدھا مزار تک گیا اللہ نے عزت دی قسم ہے 400 چادر شاپر جی صاحب نے مزار ہوتے پڑی او میں چادر لے کے تو ہوں اتنے چودھری صاحب نے خدمت بھی حاضر ہویا یہ صرف وجہ یہ ہے کہ انہاں رب نے دین نہ کام کیتا اے 37 صفحہ وہ چودھری صاحب دشنے پہ عزیز الرحمان صاحب تشم شیر صاحب وہ انہاں لوگ زندگی چاہنے ہونے بھائی جنازہ کا قدر پڑھنا سی وہ آخر لگے ہوں نہیں پڑھنا ہونی اسی ویسا تو پڑھنا سی رب نے انہوں نے کیڑی ادا پسند ہے میں انہوں نے تمام خاندان واسطے اظہار تعزیت کرنا اللہ تعالیٰ تمام خاندان کو صبر عطا فرمائے میں ہر چہرہ پڑھ رہا ہوں تسی کہہ رہے ہو پیر صاحب آج تقریر کرنے رہے تو سننے رہے ہر دل میں آواز ہے کہ پیر صاحب کوئی چہرے پہ تھکاوٹ نظر نہیں آ رہی لیکن میں چاہنا کہ وقت دعا ہو جائے منی گفتگو نہ آخری جملہ اور اس کے بعد میں اجازت چاہ رہا نا دی علی جنگ مظہر لا جائے بے تجد ہو حول اللہ کا فن نوائے بے کل ہم بھی وغم سن جلی قسمت کا یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو بے نبوت کا یا محمد یا محمد یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی لوگ ڈرنے نا دی علی نہیں پڑھنے تاج دارے بولنا ساری زندگی نا دی علی پڑھنا رہا بابا فرید ساری زندگی نا دی علی پڑھی ہے حضرت دادا گنج بخش شریح حریر اور شاہ عبدالحق محمد سے دیلی
ساری زندگی تالیاں نہیں پڑھ میرے بڑا آخری شعر سر فریاد پی جاندیا پی جا میں یرا سنی کل ڈر کے ہوں بیڑا ہڑیا کفرا دے جتھے بچنا پیندے ڈر کے ہوں محبوب سبحانی شاہ جیلانی میری خبر لیو چٹ کر کے ہوں پیر جنہاں دے میرا باہو او کتی لمبے تر کے ہوں بہاں کے کھا جائے عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی بہاں کے کھا جائے سید فضل شاہ جلال پوری مدد کن یا قاضی غلام فرید چشتی تاڑی مار ادا نہ باہو اسی آپ پہ اڑڑ ہارے ہوں یار زندہ صحبت باقی بما لے گئے سارے بندے تشریف رکھو تشریف رکھو بڑی مہربانی